बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम जी वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मेरी बहनों, मैं अंबर जी बोल रही हूँ, आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मैं आज आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि अक्सर आप मुझे गलती निकालती हैं कि मैं अरबी जो बोलती हूँ यानी कि कोई आयत पढ़ती हूँ तो उसमें मेरे से गलती हो जाती है। इसमें मेरा कसूर नहीं है, मेरा कसूर ये कि मैंने जिस टीचर से पढ़ा है ना, वो आपको पता है जो बचपन में चीज़ दिमाग के अंदर चली जाती है ना, वो बहुत मुश्किल से मैंने बड़ी कोशिश की है। हमना सेंटर का सुना अगर लाहौर का मशहूर तरीन और सबसे वो तायरा यूसुफ जो माशाल्लाह लेक्चर देती है और अपना करती है बयान वगैरह, तो मैंने उनसे भी क्लासें ली हैं, मगर ये मेरी लैंग्वेज ऐसी है कि अब वो मेरे रच बस गई है, वो नहीं जा रही, मैं क्या करूं। तो इससे मुझे अल्लाह भी माफ़ करे और आप भी माफ़ कर दिया करें, गलती आप निकाल दिया करें, जो होती है आप कह दिया करें कि अल्लाह तो माफ़ कर दे इस बीबी को। चलो, क्योंकि अब जो पढ़ाइयाँ आपने देखी है कि स्कूल में भी इतनी चेंज हो गई हैं, इतनी चेंज हो गई है कि माएँ जो खुद मास्टर की है, जिन्हें इतना पढ़ी लिखी हैं, MBA किए हुए, वो अपने बच्चों को ट्यूशन नहीं पढ़ा सकती। उनको भी जाना, ये हर दौर में मसला रहा हमारा। हर दौर में पढ़ाई चेंज होती है, लैंग्वेज चेंज होती रहती है, कभी थी तो कभी था तो कभी थू। तो ये समझ नहीं आती कि हम क्या बोलें, हमें समझ नहीं आती, ये चेंज होती रहती। मेरे दौर में ऐसा ही था कि हम यही पढ़ते थे कि राजा का सालामा इस तरह से पढ़ते थे, तो वही आज तक ज़हन में बैठा हुआ है। बाकी बात ये होती है कि बात होती है यकीन की। यकीन होना चाहिए कि मैंने क्या पढ़ा, मैंने अरबी का लफ्ज़ मैंने अल्लाह को यानी कि अपना शामिल किया है। आपको तो पता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का क्या मानी है? तो आप इससे शुरू समझ लें आप कि मैं शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान है, रहम वाला है। तो रहम करने वाला जब वो है तो हमने तो उसको, वो तो खूब दिलों के भेद जानता ना, मैंने क्या कहा है उनको, वो तो सुन रहा है ना। दरअसल बात तो करनी थी मैंने कि पहले देखो अकीदे ऐसे थे हमारे कि हमारा यकीन ऐसा था कि यकीन देखें कि उस वक़्त क्या था, लेटर आते थे या मेहमान बिन बताए आते थे। ले जी आज कौवा छत पे बोला आज मेहमान आएंगे, अल्लाह की करनी के उस दिन मेहमान आ जाते थे। देखो कि हमारे यकीन थे, हम बोले थे उस वक़्त, हमारे माँ बाप बोले थे, ये चलाकी होशियारियाँ नहीं थे। अब हम बहुत पढ़ लिख गए हैं, इतना पढ़ लिख गए कि हम अपना आप ही भूल गए हैं। हमें आगे बैठे माँ बाप नहीं नज़र आता कि हम अपने माँ बाप को क्या किस लैंग्वेज से बात कर रहे हैं। नौज़ बिल्लाह, हमें ऐसी तालीम नहीं चाहिए। हमें वो तालीम चाहिए जो बड़ों का अदब, छोटों से मोहब्बत, हमारे नबी पाक की सुन्नत, हमें अल्लाह पे यकीन, इत्माद, हमें सुबह का शाम का पता हो कि जिसने सुबह को दिया वो रात को भी दे, जिसने रात को दिया वो सुबह को भी देगा। तो हमें हमारा यकीन कामिल होना चाहिए। हमें इतनी डिग्रियों की ज़रूरत नहीं है, ज़रूरत उसकी है कि हमारे में कुछ खौफ खुदा पैदा हो जाए, हम एक दूसरे को मैं देखती हूँ अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह करके कहती हूँ कि जो लोगों ने, मैं ये दाढ़ी है इसको बुरा भला नहीं कहती, नौज़ बिल्लाह मैं करोड़ दफ़ा कहती हूँ कि अल्लाह मुझे माफ़ करे, मगर ये लोगों ने शनाख्ती कार्ड बना लिए इत्माद दिलाने के लिए कि ये बंदा इस पे मराब भी पड़ा हुआ है और इसने दाढ़ी भी रखी, ये बड़ा नेक है, इससे सौदा ले जी, बड़ा शरीफ होगा। जब आप उसकी असल पे पहुँचते हो ना, तब आपको पता चलता हो मैंने तो इस पे बड़ा यकीन किया था। तो बात फिर वही आ जाती कि पहले बहुत यकीन था, बहुत मोहब्बत थी आपस में, एक घर में खाना पकता था, वो एक तोहफ़ा सौगात समझ के कई घरों में बांटा जाता था और एक दूसरे के दुख सुख का होता था कि हमसाया है, हमसाए की बेटी है, पूरे मोहल्ले की बेटी है, हमसाए की यानी कि आज फोतगी है तो उसके घर में चूल्हा नहीं जलेगा, खाना आसपास के लोग देंगे। तो ये चीज़ें बहुत सारी थी कि जिनको हमने इग्नोर कर दिया। तो मैं आज आपको एक वाक़या सुनाती हूँ। वाक़या ये है कि मैंने भी, ये वाक़या हमारे इस इलाके का नहीं है, ये वाक़या स्वात का है, स्वात के इलाके का है। तो आप अपने माँ बाप का अदब करना कुछ सीखें। मैंने वो वाक़या जब सुना, यकीन माने कि मैं कहती हूँ कि वो कौन लोग थे। वहाँ पे ये वाक़या हुआ कि वहाँ एक औरत थी,
اس کا خامد فوت ہو گیا، اس کے 2 بیٹے تھے، اس نے بیٹے وہ پالے بڑی محبت سے، مگر ان میں فرق کوئی نہیں رکھا تھا، اور لہٰذا مائیں پتہ کیا کوشش ہوتی ہے کہ ہم چھوٹے بیٹوں کے ساتھ رہیں، چھوٹے تھوڑے سے لاڈلے زیادہ ہوتے ہیں، حالانکہ محبت زیادہ بڑوں کو ملی ہوتی ہے مگر لاڈلے زیادہ چھوٹے ہوتے ہیں، اس میں یہ قدرتی ایک بات ہے۔ تو وہاں پہ جب اماں بوڑھی ہوگی، اماں بوڑھی ہوتے ہوتے بوڑھی ذہیب ہوگی، تو اب آپس میں بھائیوں کی انبن، اماں تو ویسے جاتی تھی، آ جاتی تھی، آتی تھی، چلی جاتی تھی، بھائیوں کی انبن ہے، وہ کہے ماں کو میں نے اپنے پاس رکھنا ہے، وہ کہے ماں کو میں نے اپنے پاس رکھنا ہے۔ اب لوگ آس پاس کے بڑے کشمکش میں کہ اماں کے پاس پتہ نہیں کتنا پیسہ ہے، کہ جیسے اب کے دور میں کہ لوگوں کے پاس پیسہ جن ماؤں کے پاس باپ کے پاس ہوتا ہے نا، اس کو ہر اولاد اپنے ساتھ رکھنا چاہتی ہے۔ جو بیچاری کنگال ہوتے ہیں ماں باپ، ان کو تو پوچھتے بھی نہیں، ان کو تو رکھ لیتے، چلو جی یہ لا دے بابا جی، چل اماں جی یہ کر دیں، آپ یہ کر دیں، اس طرح سے ہوتا ہے، کوئی رسپیکٹ نہیں ماں باپ کی۔ تو وہ اس دور کی بات ہے جب ماں باپ کا عزت احترام تھا، جب ہم پڑھتے تھے قرآن پاک میں کہ ماں باپ کو اف تک نہیں کہنا، کہ یہ نبی پاک ہے ہمارے، یعنی کہ قرآن پاک میں یہ اللہ تعالیٰ فرمان تھا کہ اپنا ماں باپ جب تمہارا بوڑھا ہو جائے، ضعیف ہو جائے، تو اس کو اف تک نہیں کہنا۔ آج کل اف تک تو کیا، نعوذ باللہ، ہم دوستی کے نام پہ ماں باپ کے ساتھ پتہ نہیں کیا کیا بدتمیزیاں کر جاتے ہیں، اپنی طرف سے کہتے ہیں کہ نہیں ہماری تو ماں کے ساتھ دوستی ہے، باپ کے ساتھ دوستی ہے، اس کو دوستی نہیں کہتے، ادب اداب بھی کوئی چیز ہوتی ہے، تو یہ بھی ہونا بہت ضروری تھا۔ تو وہ جی دیکھے ہوتے ہوتے بحث وہ بھائی آپس میں انبن لڑائی جھگڑے تک آ گئے کہ نہیں ماں کو میں نے رکھنا، وہ کہ ماں کو میں رکھنا، ہوتے ہوتے یہ بات محلے، وہ اس وقت ہوتے تھے لمبڑدار ہوتے تھے گاؤں میں لمبڑدار ہوتے تھے جو یہ مسئلے حل کرتے تھے، ایک کمیٹی بیٹھتی تھی تو وہ پریا بیٹھتی تھی، پریا بیٹھ کے انہوں نے یہ مسئلہ حل کرنے کی کوشش کی، مگر نہیں جی، وہ کہتا کہ میں نے ماں باپ کو میں نے رکھنا ہے، میں نے شروع سے رکھا، میں اپنی ماں کو کیوں اب اس کے پاس دوں۔ تو وہ آخر کار مسئلہ نہ حل ہوا، بات کہاں گئی، بات چلی گئی عدالت تک۔ عدالت تک جب بات گئی اور جج نے کہا جی آج میں یہ جو سن رہا ہوں کیس، یہ جو آیا میرے پاس، یہ میری زندگی کا پہلا کیس ہے، اور میں نے آج تک ایسا کیس نہیں سنا، نہیں دیکھا کہ بے لوث محبت کرنے والے اولاد کہ اس قدر وہ آپس میں، انہوں نے پوری انکوائری کرائی جج صاحب نے کہ اماں کے پاس آخر ہے کیا، یہ بیٹے آپس میں کیوں لڑ رہے ہیں اس کو پاس رکھنے کے لیے ہیں۔ تو وہ آخر کار پتہ چلا کہ اماں کے پاس ایک پینی بھی نہیں ہے، کہ اس کو رکھنے کے لیے کیوں تیار ہے، کہ صرف ثواب کے لیے رکھنا چاہتے ہیں کہ نہیں میں اس کو رکھوں گا میرے گھر میں برکت ہوگی، میں اس کو رکھوں گا میرے گھر میں رحمت آئے گی۔ آپ کو تو پتہ ماں باپ ایک رحمت محبت آپ کی شفقت ہوتی، سر پہ سایہ ہوتا ہے۔ تو یہ سارا کچھ ہونے کے باوجود وہ قصہ ختم ہونے کا نام لے، آخر جج نے فیصلہ یہ دیا کہ بڑا بیٹا ہو گیا 60 سال کا، 60 پلس ہو گیا یا 70 پلس ہو گیا، اور چھوٹا بھی ینگ تھا۔ جج صاحب نے یہ فیصلہ دیا کہ ماں رہے گی چھوٹے بیٹے کے پاس، کیونکہ بڑا جو ہے نا اس کو خود اب خدمت کی ضرورت ہے، اس کی خدمت کرنے کے لیے اس کی اپنی اولاد اب اس کو چاہیے، یہ اپنی ماں کی نہیں کیئر کر سکے گا، دراصل اب چھوٹا اس کی کیئر کر سکتا ماں کی، اس لیے جج نے فیصلہ یہ دیا کہ ماں چھوٹے بیٹے کے پاس رہے گی۔ یہ دیکھو بات کہاں سے شروع ہوئی اور کہاں تک پہنچی کہ اخیر فیصلہ یہ ہوا کہ بڑا بوڑھا ہو چکا ہے، وہ اپنی کیئر نہیں کر سکتا، اب وہ اپنی ماں کی کیئر کیسے کرے گا، لہٰذا ماں چھوٹے بیٹے کے پاس رہے گی۔ یہ فیصلہ ہو کے یہ قصہ ختم ہوا، یہ مقدمہ جو وہاں تک گیا تھا وہ جو ختم ہو گیا۔ بھائی یہی میں بھی کہتی ہوں بچوں، وہ بچے پہلے والے نہیں ہو آپ، خدا کے لیے تھوڑا سا اللہ کا خوف دل میں، تھوڑا سا دین بھی پڑھو، خالی ڈگریوں کو نہ لو، ڈگریوں کام نہیں آنی، اور یہ ایک موسم کا میوہ، جیسے موسم کا پھل آتا ہے اسی طرح یہ موسم کا پھل ہے ماں باپ آپ کے پاس۔ اس میں 2 چیزیں میں اور بتاتی ہیں آپ کو، کہتے ہیں جس نے جوانی، جس نے دولت اور جس نے ماں باپ سنبھال لیا، ساری زندگی وہ اس نے عیش میں گزاری، اس کا بڑھاپا بھی اچھا، اس کی جوانی بھی اچھی، اس کا ہر دور ہی اچھا گزرے گا۔ یہ 3 چیزیں جس نے سنبھال لی وہ سمجھے ساری زندگی عیش کرے گا۔ تو بس یہ اس سے بڑی اور قیمتی چیز نہیں ہے۔
میں نے بس آج اتنا ہی کہنا تھا، آپ اس کو اپنے پلے باندھیں، عمل کریں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں، کوئی بات بری لگی ہو تو اس کو مجھے معاف کر دینا، اور انشاءاللہ پھر ملتی ہوں کسی اچھی سی بات کے ساتھ۔ فی امان اللہ۔ عنبر کی دنیا کو بہت سارا لائک بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں، اور دعاؤں میں یاد بھی رکھنا۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔